یروشلم سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر اسرائیلی نوادرات کے محققین نے اعلان کیا ہے کہ انہوں نے تقریباً 2700 سال پرانی ایک عبادت گاہ کی باقیات سے ایک نادر مہر دریافت کی ہے۔ اسرائیل کے آثار قدیمہ کی اتھارٹی نے بیان میں کہا ہے کہ مہر جس میں پیلیو اور عبرانی رسم الخط میں ایک نام کندہ ہے اور ایک پروں والے جن کی شکل ہے، یروشلم میں 2700 سال پرانی عبادت گاہ کی دیوار کے قریب دریافت ہوئی ہے۔ کھدائی کے ڈائریکٹر ڈاکٹر یول باروز اور نوت روم نے کہا ہے کہ سیاہ پتھر سے بنی یہ مہر قدیم یروشلم میں کھدائی کے دوران دریافت ہونے والی اب تک کی سب سے خوبصورت مہر ہے اور اسے اعلیٰ ترین فنکارانہ سطح پر تیار کیا گیا ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ پتھر پر کندہ نام ہوشیاہو ہے، جسے بادشاہت یہود میں ایک سینئر منتظم سمجھا جاتا تھا۔ ہوشیاہو نے ممکنہ طور پر اس پتھر مہر کو اپنے گلے میں تعویذ کے طور پر پہنا ہوگا۔